अस्सलाम वालेकुम। जो सूरत हाल बनी है इस वक्त पाकिस्तान में, क्या इसका अंदाज़ा था कि ऐसा हो सकता है? तो हर बंदे की अपनी राय है। अभी मैं काफ़ी व्लॉगर्स की बात देख रहा था, सुन रहा था, और टीवी चैनल्स पे जो है मुख्तलिफ राय चल रही थी। बल्कि खुर्रम रोपड़ी साहब का एक बहुत अच्छी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, जो एक्स पीटीआई के मेंबर थे या हैं, लेकिन उन्होंने बिल्कुल वजाहत के साथ बताया इमरान खान के जो प्रोग्राम्स हैं और उनकी जो तरतीब है उसके बारे में। लेकिन एक बात बड़ी जो अहम है इस वक्त में, कि जितनी ये ऑर्गेनाइज मूव हुई है, पीटीआई के बारे में हम सब लोग जानते हैं, बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं। सियासी इख्तलाफ अपनी जगह पे और हिमायतें अपनी जगह पे, लेकिन वो इतनी ऑर्गेनाइज मूव कर नहीं सकते। उनके पास कोई ऐसे कारकुन है नहीं, माँ सिवाय इसके कि प्रोफेशनल्स जो उनसे इन्वॉल्व ना हो जाए। मैं तारीखी एक वाकया या बात बताने लगा हूं, और इंसान को ना अपने गिरबान में झांकना चाहिए। पीएमएल-एन जो इंसान ना, उसको बहुत प्रेशराइज किया गया, बहुत दबाया गया। मरीम नवाज को अरेस्ट करने के लिए नैब कोर्ट के अंदर बुलाया गया, एक दफा, दूसरी दफा। फिर जब दूसरी दफा बुलाया तो पब्लिक को कॉल दी, और उसमें कॉल देने वालों में हम लोग ही थे। कोई इसमें ढकी छुपी बात नहीं है, बाकायदा सोशल मीडिया से ऐलानात किए गए कि पहुंचो। अच्छा, कोई शक नहीं कि पब्लिक पहुंच रही थी, कोई मसला नहीं है। लेकिन मैं इसमें बिल्कुल वजाहत के साथ बता दूं कि पंजाब के अंदर उस वक्त में एक तकलीफ की सूरत हाल हो गई थी कि इस कदर ज्यादती, इस कदर मारा मारी, इस कदर बदअमनी, इस कदर लाकानूनियत। तो जितने कारोबारी लोग थे और जो जमींदार लोग थे, जो अब कन्वर्ट हो रहे हैं कारोबार के अंदर, यानी कि आप कह सकते हैं कि पिछले 30-40 साल के अंदर जो पहले लैंडलॉर्ड हुआ करता था, आज वो कारोबारी है या सेमी कारोबारी। उन लोगों ने देखा कि यार ये तो खा रहे हैं इस मुल्क को, ये तो तबाही फेर रहे हैं, तो वो फिर इन्वॉल्व हुए। और जब वो इन्वॉल्व हुए तो फिर वो अपने जत्थे लेकर आए, और वो कोस्टर्स में, बसों में, वैगनों में आए, और इस चीज की इंटेलिजेंस रिपोर्ट आई। और फिर हमें बहुत अच्छी तरीके से पता है कि परने पे अगर पड़ गए पीएमएल-एन की लीडरशिप को, और भागे कि यार ये क्या होने लगा। तो एक दिन पहले ही, यानी कि शाम को, जो इंसान ये बता दिया जाता है कि ना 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 ना, कैंसिल हो गई है जनाब, कल की जो इनसी ना पेशी कैंसिल हो गई। एक पहली थी ना जिसमें हंगामा हुआ था, जो सेम डे हुई थी, जिसमें मरीम नवाज ने कहा था, लेकिन उसके बाद जो दूसरी थी, वो फिर सूरत हाल बदली। एक तो ये बात उस चीज से गलत साबित हुई कि जोर आवर का ही जोर चलेगा। दूसरी एक बात जो सी थी ना, वो ये पता थी कि इसमें जो प्रोफेशनल्स शामिल हुए हैं ना पाक आवाम की राय के अंदर, वो 30-40-50 बहुत हैं, बहुत हैं। उन्होंने इस ना लिबर्टरी को छोड़ना और ना इस अदालत को छोड़ना, ये बहुत है, बहुत बड़ी मिकदार है। तो ये बहुत अच्छा इकदाम हुआ, क्योंकि ज्यादती हो रही थी। और अगर जो है तो आज निकाल लो केस, कौन सा निकालो, मतलब पकड़, बुलाओ, पकड़ लो, अंदर कर दो, और बस ज्यादती। यही हुआ है ना इस मुल्क में पिछले 5-6 साल के अंदर। यही थी ना डॉक्ट्राइन, अफरा तफरी फैलाना। कितनी दफा बताया कि यार ये फौज को अवाम के साथ लड़ाने की ये डॉक्ट्राइन है। इस वक्त में सारे इमरान खान इमरान खान कर रहे हैं। भाई असल मुजरिम तो बाहर बैठे हुए, उनको अगर पनाह देनी है तो फिर इनको क्यों पकड़ रहे हो? ये हकीकत है, ये सच है, इसके ऊपर कोई नहीं बोलेगा। कि जब तक, हाँ, इमरान शफकत ने हौसला किया, रजी दादा ने हौसला किया, दीगर लोगों ने हौसला किया, लेकिन मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर तो आज भी जो इंसान है वो, मैं बेगैरती का लफ्ज नहीं बोलना चाह रहा, लेकिन है ऐसी। तो इस वक्त में क्या हुआ है देखें, जो ये काम हुआ है, पीटीआई के पास कोई ऐसी फोर्स नहीं है, कोई ऐसे लोग नहीं है ट्रेंड। ये बिस्कुट खाने वाले लोग हैं, ये डांस करने वाले लोग हैं, ये जज्बाती लोग हैं। ये जो लोग प्रोफेशनल्स होते हैं ना, जो काम करते हैं, वो वीडियोस नहीं बनाते, वो अपने चेहरे छुपाते हैं, वो एक मोहतात अंदाज से बस सिर्फ काम कर रहे थे, और वो नजर आए हैं, वो नजर आए हैं कि उन्होंने आए हैं, उन्होंने काम किया और वो निकल गए। ठीक है, पब्लिक को आगे किया। ये प्रोफेशनल्स कौन लेके आया? क्या इमरान खान और पीटीआई इतनी ऑर्गेनाइज है कि वो ऐसे काम कर रही हो? नहीं है ये लोग। इनको कौन सी पनाह हासिल है, इनको कौन सा सपोर्ट हासिल है, पसे पर्दा क्या सूरत हाल चल रही है? ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है,
کیونکہ اصل لڑائی جو سی ہے نا انہی سے ہی ہے. اور بہت اچھی میں اس وقت میں اسٹیبلشمنٹ سے لاکھ اختلاف سے، لیکن اس وقت میں انہوں نے یہ جو کام کیا ہے نا کہ بالکل نہ چوکیدار نہ بندے نہ ہر چیز، پیپرز اٹھائے جو اہم ترین تھے اور ہاؤس بھی خالی کر دیے، اور یہ بالکل صحیح کیا، کوئی ریزسٹنس نہیں دی. بہت اچھی کام کیا، اس لیے کہ یہ جو آرگنائز موو ہو رہی تھی نا اس میں واضح نظر آتا ہے کہ شوٹ ہونے تھے، یعنی کہ مارا ماری ہونی تھی. کوئی ایسے ہوں گے پروفیشنلز جو سامنے دیکھتے کہ یہ وردی میں 2-4 پھڑکا دو، ادھر سے پھڑکائے جائیں یا نہ کہ جائیں، یہ میسج پوری دنیا میں چلا جائے گا کہ یہ جناب وردی والے پھڑکا دیے اتنے عوام نے. اور پھر عوام کے اوپر بھی مارنے والے اپنے ہوتے ہیں، کیونکہ ہر بلیٹ ہر چیز جو سی نا وہ مہیا ہے مارکیٹ کے اندر. میں نام نہیں بورز کا لینا چاہوں گا، جو آرمی کے استعمال کی ہیں وہ مارکیٹ میں مل رہی ہوتی ہیں، انہی سے ماری جاتی، وہ بھی وہی پروفیشنل تھے. یعنی کہ یہ بہت بڑا گند پڑنا تھا. یہاں پہ میں یہ کہوں گا کہ اسٹیبلشمنٹ نے یہ جو انفارمیشن بیسڈ ہی تھا یہ سارا، وہاں سے بھی انفارمیشن وہ مطلب ایک آرگنائز موو تھی. یہاں پہ انفارمیشن جو سی تھی نا ڈیفینس تھا کہ بالکل کسی بندہ ہی نہ ہو، کیونکہ مارنے والے بھی اپنے ہوتے. یہ بالکل وہ ماڈل ٹاؤن کا جو تھا نا وہ دہرانا تھا جو قادری صاحب کے ساتھ کیا تھا نا، کہ رانا ثناء اللہ کو کیوں نہیں 3 سال 4 سال حکومت رہی ہے، کیوں نہیں گرفتار کیا، باقیوں کے اوپر کیوں نہیں کیس چلایا. ہر چیز کا ثبوت موجود ہے. یہ جب گند ڈالیں گے نا وہ گند ایک ٹائم میں اپنے اوپر آتا ہے. تو میں یہ حقیقتاً بات کر رہا ہوں کہ ایسا جو صورتحال ہے نا یہ پہلی دفعہ دیکھنے میں آئی ہے. کیا اس سے نکلیں گے؟ ہاں یہ بات ایک حقیقت ہے. کل جس ٹائم میں یہ گرفتاری ہوئی ہے اس سے پہلے میں نے ولاگ بنایا تھا اور چڑھ گیا تھا، اس کے بعد یہ گرفتاری ہوئی ہے. ٹائم پہ دیکھ سکتے ہیں کہ میاں محمد نواز شریف کی طرف سے نا بالکل واضح پروگرام میسج تھا. اور یہ شہباز شریف صاحب جب گئے ہیں لنڈن اس سے پہلے یہ میسج آ چکا ہوا تھا. یہ کافی ہمیں لوگوں کو پتہ لگ گیا تھا کہ یہاں کوئی سالیسی کی، کوئی بیچ کی کوئی بات ہو نا کہ جی ایسے کر لو ایسے کر لو ایسے کرو، اسی ٹائم اپنے استعفیٰ دے دینا، منٹ نہیں لگانی. اور یہ بھی نہیں کہنا کہ اچھا مطلب ایسے نہیں ویسے، نہ. شہباز شریف صاحب بہت دب جاتے ہیں، بہت نیچے جا کے بات کرتے ہیں، لیکن جو آرڈر آئے ہوئے تھے وہ بڑے اسٹرکٹ تھے کہ منٹ نہیں لگانا، اپنے استعفیٰ دینا اور پیچھے ہٹ جانا. باقی ہم جو ہے نا پریس کانفرنس جانے اور سارے معاملات جانے، ہم نے کس طریقے سے سنبھالنا چلانا ہے وہ ہمارا کام. تو اس میں کوئی شک نہیں ہے، بہترین کام ہوا ہے اس وقت میں. اور اگر حکومت کو اس طریقے سے دبا کے چلانا ہے تو پھر وہ نہیں چلے گا. حکومت کی ہی ذمہ داری ہے. حکومت نے پورے پاکستان کی یعنی کہ پی ڈی ایم نے اور مور دین 90% پی ایم ایل این نے یہ ساری ذمہ داری اس ملک کو بچانے کی اپنے سر پہ لے لی ہے. پیپلز پارٹی تو انجوائے کر رہی ہے نا، ہر اچھا ہپ، لیکن ہر کڑوا جو انسان وہ پی ایم ایل این پی رہی ہے. پاکستان کی عوام بیوقوف نہیں ہے. وقتی طور پہ جو انسان دب جاتے ہیں ان کو نہیں سمجھ میں آتی، لیکن کچھ دنوں میں ہی جو انسان سامنے آ جاتی ہیں باتیں، مطلب پورا میدان سامنے موجود ہے. کیا ہوا ہے، کس طریقے سے ہوا، اپنی چند غلطیوں سے اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ساری کارکردگی یا کیا ہوا اچھا کام وہ جو انسان ضائع چلا جائے، ایسا ممکن نہیں ہے. تو ٹھیک ہے جی، بات کرتے ہیں اور دعا گو ہیں کہ پاکستان کے لیے اللہ بہتری کرے. اور یہ جو گند جو جلا ہے، جو یہ آپ کہہ لیں کہ کھیت کے اندر جب آگ لگائی جاتی ہے نا تو وہ گندی جڑی بوٹیاں جلانے کے لیے آگ لگائی جاتی ہے. تو ایسا لگ رہا ہے کہ یہ قدرتی طور پہ آگ لگ گئی ہے اور یہ جڑی بوٹیاں ہی جو انسان جو گندی جو گند ہے یہ جلے اور ایک بہترین جو انسان راستہ نکلے، اچھا راستہ نکلے تاکہ بہتری کا سبب ہو. ہم زیادہ جو انسان برداشت نہیں کر سکتے. پاکستان آلریڈی جو انسان ٹیک آف صورتحال کے اندر تھا. 2017 کے اندر یہ ڈاکٹرائن نے جو انسان بیڑا گرک کیا. اب جو انسان سیاستدان سیاست کھیل رہے ہیں اور وہ یقین نہیں کر رہے اور درست نہیں کر رہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ اچھا ہم پورا انفراسٹرکچر بنا ہوا ہے، ہم 6 مہینے میں صورتحال بہتر کریں، ادھر ہی کہیں گے کہ نہیں وہ فلانا ایسے تھا، اگر اس کی جگہ میں ہوتا تو یہ بہتر کر لیتا. کیونکہ عقل کل اپنے آپ کو سمجھتے ہیں نا، یہ مکس گڑبڑ چل رہا، کوئی ٹرسٹ نہیں کر رہا. اور جن کے اوپر ٹرسٹ نہیں کر رہے ہیں نا وہ اپنے گریبان میں جھانکے کیوں نہیں، مطلب جنہوں نے گند ڈالا ہے وہ اپنے گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں. عزتیں انہی کی، کسی کی عزت نہیں ہے.
مطلب ادارے کی عزت کو آگ لگی ہوئی ہے، ادارے کے گھر جل رہے ہیں، اداروں کے اوپر لوگ تو کر رہے ہیں، وہاں کوئی شرم نہیں ہے، لیکن چند افراد کو بچانا نہیں جی، یہ ہماری پریسٹیج ہے، یہ ہماری عزت کا مسئلہ ہے، ہمارا چیف، تو بھائی چیف کو بچاؤ، ادارہ تباہ کر لو۔ جس ادارے کا چیف ہے، چیف کو بچا رہے ہیں، ادارہ تباہ کر رہے ہیں، وہاں پہ کوئی بات نہیں سمجھ میں آ رہی۔ تو جب تک گرگڑا نہیں نکالیں گے، اس چکی کے اندر گنے کو نہیں ڈالیں گے، تب تک کچھ بھی نہیں ہونے والا۔ اب وقتی طور پہ یہ معاملہ نمٹ گیا ہے بہت اچھے طریقے سے اسٹریٹجی، لیکن اب اندر جھاڑو پھرنا شروع کر دیں، باہر جھاڑو پھری ہوئی سیاستدان پھر راستہ نکال لیتے ہیں۔ سیاستدان آپس میں لڑتے ہیں تو الیکشن لڑتے ہیں اور پیوریفائی ہو کے سامنے آ جاتے ہیں جو بہتر ہوتے ہیں، لیکن اگر آپ اس سسٹم کو نہیں چلنے دیں گے تو پھر یہی نتائج ہوں گے۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔